السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی ہماری پہلی ویڈیو ہے, شوہر بیوی کو اپنے شرمگاہ چومنے پر مجبور کرتا ہے تو کیا یہ درست ہے؟ آئیے دیکھتے اور سنتے اور عمل کرنے کی کوشش کرتے. دوستوں, ویڈیو اچھی لگی تو لائک کرے اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرے اور چینل کو بھی سبسکرائب کرے. دوستو, ایڈوکیٹ محمد فیض سید صاحب کے چینل کا لنک ڈسکرپشن میں ہے, آپ ان کی چینل کو بھی ضرور وزٹ کرے. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ, اللہ حافظ. دیکھیے, کسی نے ایک سوال کیا ہے, سوال یہ کیا ہے کہ جیسا کہ میں نے بہرحال درس میں بتایا کہ انسان کے لیے اس کے جسم کے تمام اعضاء کو چھونا, مطلب انسان سے مراد میاں بیوی, پھر یاد رکھیے, تمام اعضاء کو چھونا اور دیکھنا جائز ہے, لیکن چومنے کے لیے یاد رکھیے اس کی شرمگاہ کو چومنا اس کے لیے جائز نہیں. ان کا سوال یہ کہ ہمارے شوہر ہمیں مجبور کرتے ہیں کہ جو ہم ان کی شرمگاہ کو وہ کرے, جبکہ اس معاملے کے لیے ہم راضی نہیں ہیں. تو یاد رکھیے, یہ ویسے درست نہیں ہے. اس معاملے پہ ایک لمبی بحث وقع کی آپ کو ملیں گی, میں اس بحث میں نہیں جانا چاہتا ہوں, لیکن کچھ چیزیں اتنی واضح ہوتی ہیں جس پہ حرام حلال کے دالوں سے فتوے پوچھے نہیں جاتے ہیں, پوچھے نہیں جاتے ہیں. غیر موجودگی کے معنی ہر بار یہ نہیں ہوتا کہ وہ چیز درست ہے, پوچھے نہیں. جیسا کہ مثال کے طور پر اگر کوئی کہے پیخانہ حلال ہے حرام ہے, فتویٰ دیجئے اس پر, ایک کوئی ریٹرن ٹیکس دیجیے رسول اللہ سے کہ یہ, سمجھ رہے ہیں آپ بات کو؟ تو جو چیز بٹ نیچرلی انڈرسٹوڈ ہے, جس کو بولنے کی ضرورت ہی نہیں ہے نا, مطلب آپ سمجھ رہے ہیں اس بات کو, بولنے کی ضرورت ہے کہ اس چیز کو بٹ نیچرل, جانوروں کے پیخانے کے حلال ہے, بولنے کی ضرورت نہیں. غلاظت غلاظت ہے, اس کے بارے میں حرمت کے فتوے نہیں دیے جائیں گے آپ کو. نالی کا پانی حلال ہے حرام ہے, بولنے کی ضرورت نہیں ہے میرے بھائی, یہ بٹ نیچرل انڈرسٹوڈ ہوتا ہے. لمبی بحثوں میں لوگ جاتے ہیں کہ یہاں اتنی اجازت ہے, وہاں اتنی اجازت ہے. میں کہوں گا جو سادی سی بات ہے اور جو سائنٹیفک ریسرچ اسٹڈیز ہے وہ یہی ہے کہ اگر ہم شرمگاہ جیسی چیز کو اگر انسان منہ لگائے تو اس کے بہت خطرناک اثرات جسم پر ہوتے ہیں. بہت سارے جو ہے تھروٹ کینسرز, اسی طرح لپ کینسرز, گنوریا بول کر ایک بیماری ہوتی جو آنکھوں میں, ویسے ہوتی تو شرمگاہ میں, لیکن آج کل لوگوں نے ایسے ایسے طریقے اپنا لیے, شرمگاہ سے نکل کسی کی آنکھوں میں ہو جا رہی ہے, کسی کے منہ میں ہو جا رہی ہے, کسی کانوں میں ہو جا رہی ہے. ٹھیک, یہ STDs ہیں جو سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ڈیسیزز ہیں, یہ بہت جلدی ٹرانسفر ہوتے ہیں اگر انسان شرمگاہ کو منہ لگائے تو. تو لہٰذا ایسا کام کرنا آپ کے شوہر کے لیے جائز نہیں ہے. آپ ان کو سمجھائیے, آپ ان کو منائیے اور اس چیز کو ایکسپلین کیجیے. انہوں نے کہا کہ وہ میری لاکھ نا موجود, مطلب نہ چاہنے کی بات بھی ایسا کرتے ہیں, تو آپ کی کراہت پہ انہوں نے عمل کرنا چاہیے. اور اس چیز کو دیکھیے, ایک چیز کبھی جائز ہوتی ہے لیکن اگر وہ پسند نہ کرے تو وہ بھی اسلام میں درست نہیں. جائز ہے لیکن ابھی دل نہیں ہے کسی کا تو بھی وہ درست نہیں ہے. تو اس طرح سے کرنا تو بالکل شرن درست نہیں ہے. تو لہٰذا آپ ان کو روکے, ان کو ٹوکے, لیکن بہرحال پھر بھی اگر آپ مجبور کر دی جائے تو مختلف طریقے آپ کے پاس ہیں, آپ اس چیز کو, اس چیز سے نکل سکتے ہیں. میں سمجھتا ہوں ہر چیز سمجھانا میرے لیے ضروری نہیں ہے, کبھی دانت تیز بھی ہو جاتے ہیں, کبھی جو ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے. بہرحال تو اسے بھی چاہیے کہ احتیاط کرے. بہرحال مطلب انسان ہیں, ہوتا ہے کبھی. بہرحال تو آپ زیادہ ہوشیار ہے, کسی نوکر کو اگر زیادہ کام دیا جائے تو وہ کیا کرتا ہے نا, معلوم نا, کبھی چیز کو پھینک دیتا ہے, تو آئندہ بولتے اس کو زیادہ مت دو, پھینک دیتا ہی. تو یو ہیو آپ کے پاس بہت سے راستے ہیں, اگر نکلنا چاہے تو. بہرحال بہت چیزیں ہیں, بہرحال آپ کوشش کریں تو کیا کچھ آپ کے پاس نہیں. بہرحال سمجھ جائیے میرا اشارہ, تو بہت چیزیں ہو سکتی ہیں. ٹھیک ہے,